मुस्तफा का उन्होंने नात लिखी और मेरे आका का दिल खुश कर दिया और बाद में फिर ये दोनों ने जो है इस्लाम भी कबूल किया। बहरे कैफ उसके बाद जो है ये मामलात हुए। उसके बाद जब ये मामला हुआ तो कुछ लोगों को पता था कि हुजूर से अब हमने मुआहदा तोड़ लिया, अब पता नहीं आगे मामलात क्या होंगे। तो अबू सुफियान और दो चंद लोगों का नाम मिलता है कि उन लोगों की ड्यूटी लगा दी गई थी। क्या कर दी गई थी? ड्यूटी लगा दी गई थी कि वो लोग आसपास पे ध्यान रखे कि कोई जो है इस तरफ आने ना पाए। तो वो तो बता रहे थे, तीन लोगों के नाम मिलते हैं, अबू सुफियान बिन हरब, हकीम बिन हज़ाम और बुदैल बिन वक़ार को ये जिस पर मुंतखब किया। तो जब उन लोगों को ने वहाँ देखा तो अचानक जो है हज़रत अब्बास से उनकी मुलाकात हो गई। हज़रत अब्बास ने अबू सुफियान को देखा, कहाँ से इरादा है? कहा बस यूँ ही इस तरफ से आ रहा हूँ। तो उन्होंने जब देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब रुकाया था तो मेरे आका अलैहि तस्लीम ने कहा कि वो 12,000 को कि 12,000 अपने अपने अलग अलग चूल्हे जलाए। एक चूल्हे पे 10-20 का खाना नहीं पकेगा, एक बंदे का खाना एक चूल्हे पे पकेगा। तो जब 12,000 चूल्हे बनाए तो पूरी की पूरी वादी जो आग के शरारों से रोशन हो गई। कुफारे मक्का ने जब ये देखा तो उनकी हालत डाउन हो गई कि इतना बड़ा कबीला किसका है कि इतनी आग। तो जो है अबू सुफियान वो लोग उधर आने लगे तो फौरन हज़रत अब्बास ने कहा, देखो तुम्हें अगर मुसलमानों ने देखा ना फौरन कत्ल कर देंगे। तेरी वजह से जंगे बद्र हुई, तेरी वजह से जंगे यमूक हुई, यम्बे हो गए, बहुत सारी जंगे जो है इन पे उन्होंने मुसल्लत की थी। कहा तुझे देखेंगे तो मार देंगे, काम कर तू मेरी उठनी मेरी सवारी पे सवार हो जा, मैं कह दूंगा कि मैंने तुझे पनाह दी। जैसे ये आए हुजूर के करीब तो हज़रत उमर ने देख लिया, तलवार निकाली, कहा हुजूर आज अल्लाह उसके रसूल का दुश्मन आया, मैं इसकी गर्दन उड़ा दूंगा। मेरे आका ने फरमाया रुको रुको उमर, इतने जलाल से काम मत लो। अब जो है अब्बास के साथ आ रहे, हो सकता है अब्बास ने पनाह वगैरह दी हो, पहले अब्बास से पूछ ले जाए। जैसे करीब आए अब्बास ने कहा या रसूल अल्लाह मैंने पनाह दी। कहा कोई बात नहीं। करीब आए तो मेरे आका अलैहि तस्लीम ने जो उनसे कहा, उससे कहा कि अबू सुफियान क्या अब भी इतने सारे मामला देखने के बाद, ये कबीला देखने के बाद तुझे क्या लगता है, क्या लगता है तुझे? तो एकदम हरासा हो गया, डर गया वो, कितना बड़ा कबीला है, क्या अल्लाह पे तुझे भरोसा नहीं? क्या तो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला को एक नहीं मानता है? उसने कहा अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के हवाले से तो मेरा मामला ठीक है। क्या मैं अल्लाह का नबी हूँ? क्या तुझे इस पर यकीन नहीं है? कहा है लेकिन कुछ शक है। क्या कहा? इतनी मुसीबत में, मुसलमानों के नरगे में, फिर भी क्या कहते है लेकिन थोड़ा शक है। लेकिन बहरे कैफ थोड़ा उनके दिल में ईमान की एक शमा जली थी। और उसके बाद फिर मेरे आका अलैहि तस्लीम के साथ रहे। मेरे आका ने हज़रत अब्बास से कहा कि अब्बास इसको लेके खड़े रहो यहाँ पे। किसको? अबू सुफियान को लेके खड़े रहो और हर कबीले को जो है यहाँ से गुजरते हुए देखो, हर कबीलों को यहाँ से गुजरते हुए देखो। जब उसने देखा ये कौन है, ये कौन है, ये कौन है, हर एक कबीले का नाम गिनाते रहे कि ये कबीला है, ये कबीला है। जब अबू सुफियान ने इन तमाम कबीले को देखा तो कहा हुजूर कहाँ पे है? कभी हुजूर आने वाले हैं, अभी तक मेरे आका वहाँ पे तशरीफ नहीं लाए। तो कबीले का जो मामला था, एक कबीले को आपने देखा कि वो कबीला बड़ा बहादुर था और उनके झंडे भी थे और उनके साथ अवाम भी बहुत थी, जो अंसार का कबीला था। कहा ये कौन है? कहीं अंसार मक्का से मदीना गए ना, इन्हीं लोगों ने हमें कहा अच्छा ये है। जब ये सब मामला देखा तो डर गया। फिर उसके बाद मेरे आका तशरीफ़ लाए तो जब हज़रत साद वहाँ से गुजरे ना, जो अंसार का काफिला वहाँ से गुजरा, तो उन्होंने जो है उनके हाथ में झंडा था और उन्होंने जैसे ही देखा ना हज़रत अब्बास के साथ कि अबू सुफियान खड़ा है, उनकी ज़बान से फ़ौरन ये जुमला निकल गया, अल यौम यौमुल मलहमा, आज तो खून बहाने का दिन है, बहुत तकलीफ तूने दी, आज तेरा भी हम खून बहाएंगे। जैसे आपने ये कहा ना तो डर गया। और जब वहाँ से मेरे आका का गुजर हुआ तो मेरे आका से शिकायत करने लगा। कौन? अबू सुफियान शिकायत करने लगे कि देखो हुजूर साद बिन इबादा जो है मुझे इस तरीके से धमकी दे के गए कि आज का दिन खून बहाने का दिन है। तो देखो गैरों के लिए अपनों को मेरे आका ने अपनों की कैसी सजा दी। जब ये बात सुनी तो कहा नहीं, साद ने गलत किया। कहा अब उनके हाथ से झंडा ले लो। उनके हाथ से झंडा लिया और उन्हीं के बेटे कैस बिन साद को मेरे आका ने किया ताकि उनको एहसास हो कि आज किन गलत किया। और उसके बाद मेरे आका ने फरमाया नहीं, क्या साद ये कहते हैं ना अल यौम यौमुल मलहमा, आज का दिन खून बहाने का दिन है। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ये कहता है अल यौम यौमुल मरहमा, आज का दिन जो है बख्शिश का दिन है, रहमत का दिन है, अफ़्व दरगुजर का दिन है। आज मैं जो किसी का खून नहीं बहाऊंगा। उसके बाद मेरे आका जो है बड़ी शान और शौकत के साथ मक्कतुल मुकर्रमा में मेरे आका की एंट्री हुई। जिस वक्त मेरे आका अलैहि मक्कतुल मुकर्रमा में दाखिल हुए तो हाल ये था रहमतुल लिल आलमीन जो है तमाम के चारों तरफ जो झंडे थे, इस्लामी झंडों के साथ आप जो है मदीना शरीफ में दाखिल होते। लेकिन हाल ये है कि जिस ऊँटनी पे आप बैठे हैं, जब बादशाह दाखिल होते फख्र से उनका सर
اونچا ہوتا ہے، لیکن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام عاجزی ان کی ساری کا عالم یہ تھا کہ آپ نے اپنے سر کو اتنا جھکا لیا کہ آپ کا سر جو ہے اونٹ کی کوہان سے لگنے لگا، اور میرے آقا اس طریقے سے مکہ المکرمہ میں داخل ہوئے۔ جب آپ مکہ المکرمہ میں داخل ہوئے تو ابو سفیان نے کہا عباس دیکھ کیا بادشاہ شہنشاہی طریقے سے جو ہے یہ داخل ہو رہا ہے، کہا اب بھی تیری عقل ٹھکانے پہ نہیں آئی، یہ جو ہے بادشاہ کی شان سے نہیں بلکہ نبوت کی شان لے کے داخل ہو رہے۔ بہر کف میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام داخل ہوئے، اور داخل ہوتے ہی جیسی میرے آقا نے قدم رکھا، آپ نے جو پہلا فرمان جاری کیا وہ یہ فرمایا کہ دیکھو آج ہماری تعداد جو تم نے دیکھ چکے ہیں، تو اب کوئی لڑنے کی کوشش نہ کرے تو بہتر ہے۔ اب میرے آقا نے فرمان جاری کیا جو شخص ہتھیار ڈال دے ان کے لیے امان ہے، یعنی ہم ان سے لڑیں گے نہیں۔ دوسرا یہ کہ جو شخص اپنا دروازہ بند کر لے ہم ان کو بھی نہیں ماریں گے، یہ دوسرا۔ تیسرا یہ کہ جو کعبہ میں داخل ہو جائے گا اس کے لیے بھی امان ہے، اسے بھی نہیں مارا جائے گا۔ تو اس موقع پہ حضرت عباس نے پھر عرض کیا یا رسول اللہ، یہ جو دیکھ رہے ہو نا آپ یہ اس کو سفیان کو، یہ بڑا فخر پسند انسان ہے، اس کے لیے بھی کوئی ایک آدھ بات کہہ دے تاکہ اس کا بھی دل خوش ہو جائے۔ تو وہ جو جان کا دشمن تھا میرے آقا نے فرمایا آج کے دن جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہوگا نا جا اس کو بھی امان ہے۔ اب جان کے دشمن ہے اس کے گھر میں بھی۔ سفیان نے جب یہ جملہ سنا نا اب ان کے اندر ایمان کی جو تھوڑی جماعت جلی تھی نا اب وہ مکمل طریقے سے، اب اس کے بعد جب بلند آواز سے ابو سفیان نے مکہ میں بلند آواز سے پکار کے اعلان کر دیا اے قریش، محمد کا لشکر اتنا بڑا آ گیا ہے کہ اگر تم اس کا مقابلہ کرنا چاہو بھی تو مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے سلنڈر ہو جاؤ۔ تو اس کی بیوی جو ہندہ تھی انہوں نے کہا کہ یہ کیا ڈراتا ہے، یہ ابو سفیان ہمیں ڈراتا ہے، بیوی اس کے خلاف ہوگی اور مکہ والوں کو بھڑکانے لگی۔ انہوں نے کہا غصے سے کام نہیں چلے گا، میں نے ان کا لشکر دیکھا ہے، لشکر اتنا بڑا ہے کہ تم سب مل کے بھی حضور سے لڑنا چاہو نا تو لڑ نہیں سکتے، اس لیے بہتر یہ کہ اپنے ہتھیار ڈال دیے جائے۔ سب نے ہتھیار ڈال دیے۔ اس کے بعد میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ہے اعلان ہوا، اعلان رحمت، نشان یہ کہ مکمل امن و امان میرے آقا نے جاری فرمایا، اور فرمایا ایک قطرہ بھی خون نہیں بہنا چاہیے۔ صحابہ کو بھی کہہ دیا کوئی کسی کو مارے گا نہیں۔ حضرت خالد بن ولید کے ساتھ کچھ لوگوں کو بھیجا کہ پیچھے کی طرف سے جائے، تو وہاں پہ جیسی آپ پہنچے حضرت خالد بن ولید تھوڑی دیر کے بعد جو تلوار چلنے لگی تو لوگوں نے کہا کیا وہ؟ کہا خالد ہے۔ کہا خالد ہے تو پھر تو ماریں گے ہی خالد۔ تو کہا حضور آقا خالد نے شروعات نہیں کی، ابو جہل کا بیٹا جو اکرمہ تھا اس نے شروعات کی، تب جا کے خالد نے پھر جو ہے لوگوں کو موت کے گھاٹ اتارا۔ میرے آقا نے فرمایا چلو کوئی بات نہیں، جو ہو گیا ہو گیا۔ اس کے بعد جب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مکہ میں داخل ہوئے تو اس کے بعد پھر فاتحانہ شان سے داخل ہوئے، اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب داخل ہوئے تو اس کے بعد میرے آقا نے سب سے پہلا جو قیام کیا وہاں پہ داخل ہونے کے بعد سب سے پہلے میرے آقا نے کیا، بخاری شریف کی حدیث شریف ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ فتح مکہ کے دن حضرت علی کی بہن حضرت ام ہانی جو ابو طالب کی بیٹی ہے ان کے مکان پہ میرے آقا تشریف لے گئے، کیونکہ معراج کی شب بھی وہیں سے گئے تھے نا، بلندی پہ گئے تھے۔ اب جب آئے میرے آقا انہی کے گھر پہ گئے اور وہاں پر غسل فرمایا، پھر 8 رکعت نماز چاشت میرے آقا نے پڑھی۔ کتنی؟ 8 رکعت۔ یعنی یہ کہ جب دوسرے لوگ کو فتح ملتی ہو، کامیاب ہوتے، آپس میں ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرتے، میرے آقا نے طریقہ بتا دیا کہ اگر کوئی بھی فتح ملے تو آپس میں مبارکباد پیش کرنے سے پہلے اپنے اللہ کا شکر ادا کرو، کیونکہ اللہ نے ہمیں کامیابی عطا کی۔ آپ نے جو ہے نماز چاشت 8 رکعت پڑھی، اور یہ نماز بہت ہی مختصر آپ نے پڑھی، یعنی یہ نہیں کہ موقع ملا بہت بڑی مختصر آپ نے پڑھی، خالی رکوع سجدے تھوڑے آپ نے لمبے کیے۔ اس کے بعد دوسری روایت یہ ملتی ہے کہ یہ آج جو ہے فاتحانہ شان کے ساتھ آپ داخل تو گئے۔ ام ہانی سے کہا کچھ کھانے کے لیے، ام ہانی نے کہا یا رسول اللہ میرے پاس روٹی کے سو کے ٹکڑے پڑے ہوئے۔ میرے آقا نے فرمایا لے کر آؤ۔ اسے پانی میں میرے آقا نے ملایا، تھوڑے نرم ہوئے۔ کہا کچھ سالن نہیں ہے؟ کہا سرکہ ہے۔ سرکہ لایا، اس میں ملا دیا، اور ایک بادشاہ کے فاتحانہ شان کے ساتھ داخل ہوئے۔ بادشاہوں کے کھانے کیسے ہوتے، لیکن ایسے وقت میرے آقا نے سوٹ کے روٹی کے ٹکڑے میرے آقا نے فرمائے، اور میرے آقا نے فرمایا جس گھر میں بھی یہ کھانا موجود ہے، نہیں سرکہ، سوکھی روٹی اور سرکہ، اللہ عز و جل اس گھر والوں کو کبھی محتاج نہیں رکھے گا، اللہ ہمیشہ جو ہے انہیں جو ہے شان کے ساتھ رکھے گا۔ اب اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو کا جھنڈا جو ہے ہجون میں، جس کو آج کل جنت المالا کہتے ہیں، اور مسجد فتح کے قریب میں گاڑا گیا۔ پھر آپ اپنی اونٹنی پر سوار ہو کے حضرت اسامہ بن زید کو اونٹنی پر اپنے پیچھے ہٹا کر مسجد حرام کی طرف روانہ کیا۔ یہ سب معاملات آپ نے کیے، اور اس کے بعد حضرت بلال کو آپ نے ساتھ میں لیا، اور جس کے پاس خانہ کعبہ کی چابی تھی عثمان بن طلحہ کے پاس گئے اور کہا کہ ہمیں طواف کرنا ہے۔
چلو خانہ کعبہ کی چابی دو. ایک دن تو میرے آقا نے کہا عثمان بن طلحہ سے چابی دے, تو نہیں دیا. میرے آقا نے فرمایا ایک دن تو مجھے خود سے دے گا. آج جب مکہ فتح ہوا انہوں نے دیا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم جو ہے خانہ کعبہ میں جو ہے داخل ہوئے, اور خانہ کعبہ میں داخل ہونے کے بعد جو بت اندر رکھے ہوئے تھے 360, وہ 360 بتوں کو پہلے میرے آقا نے باہر نکالا کہ آج کے بعد یہ اللہ کا گھر ہے, اب اس میں 360 بت نہیں, سب بتوں کو نکال کے پھینکا. جو اوپر تھے ان بتوں کو بھی میرے آقا نے توڑا, اور میرے آقا یہ کہتے جاتے جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زہوقا, حق جو ہے آ گیا اور باطل مٹ گیا, اور باطل مٹنے کی چیز ہی تھی. پھر اس کے بعد جو ہے سب کو پاک صاف کر دیا گیا. مصطفیٰ